औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तमाम तारीफ़ें उस खुदावंद मुताल के लिए जो तमाम जहानों का परवरदिगार है, और दरूद व सलाम हो रसूल खुदा पर जो कि वजह तख्लीक़ कायनात हैं। शाबानुल मुअज़्ज़म के आखिरी अय्याम हैं और माह रमज़ान की आमद आमद है। आज के इस प्रोग्राम में हम जानेंगे कि माह रमज़ान का इस्तकबाल हम किस तरह से करें, अहादीस में क्या चीज़ें बयान हुई हैं और कैसे माह मुबारक रमज़ान का इस्तकबाल करना चाहिए। तो इस मौजू पर हमारे साथ बात करने के लिए हमारे अज़ीज़ ब्रदर आगा मंजूर हुसैन हैदरी साहब मौजूद हैं। तो हम आगा साहब से इस्तिफ़ादा करेंगे। तो बिला किसी ताख़ीर के तो आगा साहब से मैं मुल्तमिस हूँ कि आगा साहब आप हमें अपने कलिमात से नवाजें और हमें बताएं कि इस रमज़ानुल मुबारक की क्या फ़ज़ीलत है और इसका इस्तकबाल किस तरह से करें। जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुवा खैरुन नासिरुन व मुईन। अम्मा बाद, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सबसे पहले तो मैं आपका इंतहाई मशकूर हूँ कि इस खूबसूरत प्रोग्राम में मदऊ किया और माह मुबारक रमज़ान के इस्तकबाल के हवाले से चंद एक गुज़ारिशात पेश करने की हमें यहाँ मौका आपने फ़राहम किया। देखें, मशहूर मारूफ एक रिवायत है अबा सल्त हरबी। अबा सल्त जो कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के सहाबी थे। अबा सल्त फ़कत एक सहाबी या इमाम के गुलाम नहीं थे, बल्कि इमाम अलैहिस्सलाम से कसब फेज़ किया हुआ था। एक बहुत बड़े फ़कीह और आलिम थे। देखें कि इसी वजह से जब इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की शहादत वाक़ होती है तो अबा सल्त जो है उसको मामून रशीद क्या करते हैं, ज़िंदानी करते हैं और 1 साल तक वो ज़िंदान में रहते हैं। बाद में वो फिर मुतवस्सिल होते हैं। देखें अबा सल्त का मकाम कि वो मुतवस्सिल होते हैं इमाम की बारगाह में। तो इमाम मोहम्मद तक़ी अलैहिस्सलाम ज़िंदान में आते हैं, उनका हाथ पकड़ के कहते हैं कि ए अबा सल्त क्यों परेशान हो। अबा सल्त कहते हैं कि मैं मौला, एक तो इमाम की शहादत की वजह से गमगीन हूँ, दूसरा क़ैद व बंद की सौबतों की मशक्क़त की वजह से मेरा जीना मुश्किल हो गया है ज़िंदान में। तो इमाम पूछते हैं अबा सल्त से कि आप कहाँ जाना चाहते हो। तो अबा सल्त चूँकि अफ़गानिस्तान से ताल्लुक़ रखते थे, हेरात जो कि उनकी जगह थी जहाँ वो रहते थे, तो कहते हैं कि मैं हेरात जाना चाहता हूँ। इमाम अलैहिस्सलाम अबा सल्त से कहते हैं कि आप अपनी आंखें बंद कर दें। तो इमाम की तरफ मुखातब होकर फिर पूछते हैं कि इमाम, अगर हम यहाँ से चले जाएं तो यहाँ के मामूर है जो गार्ड्स हैं ये देखेंगे तो फिर आपके लिए भी मुश्किल होगी, मेरे लिए भी मुश्किल होगी। इमाम फरमाते हैं नहीं, ये लोग हमें देख ही नहीं सकते, बस आप अपनी आंखें बंद करें। जो ही अबा सल्त आंखें बंद करते हैं तो देखते हैं कि वो अपने आबाई और अपने घर में हेरात में मौजूद है, अपने खानवादे के साथ। ये मकाम है अबा सल्त का। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के सहाबी भी थे और एक आलिम भी थे। तो उन्होंने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से एक रिवायत बयान की है, बहुत ही खूबसूरत रिवायत है, जो कि माह शाबान के आखिरी अय्याम में कहते हैं कि मैं इमाम की खिदमत में हाजिर हो गया और आखिरी जुमा था माह मुबारक शाबान का, कि इमाम की बारगाह में पहुंचा तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए अबा सल्त, माह शाबान का जो है वो अक्सर जो दिन थे वो गुजर गए और बहुत ही कम दिन बाकी रह गए। इन दिनों में क्या करें, इन दिनों में कोशिश करें जो पिछले दिनों की कोताहियां हैं उनका जुबरान कर सकें। और चंद चीज़ें इमाम अलैहिस्सलाम बयान करते हैं अबा सल्त को कि इन चीज़ों पे तवज्जो करें ताकि इन चीज़ों के साथ आप जो है माह मुबारक रमज़ान में दाखिल हो सकें। उनमें से जो पहली चीज़ अबा सल्त को इमाम अलैहिस्सलाम बताते हैं वो है कसरत के साथ दुआ करें। कहते हैं कि कसरत के साथ दुआ करें ताकि आपकी दुआएं और दुआओं की हालत में जो है वो आप माह मुबारक रमज़ान में दाखिल हो सके, आपकी आदत बन जाएगी। देखें, दुआ हम जब पढ़ते हैं तो उस दुआ की आदत हो जाती है, फिर हम माह मुबारक रमज़ान में भी इसी रूटीन को
ہم باقی رکھ سکتے ہیں۔ دوسری چیز جو ہے وہ امام اباسط سے کہیں وہ چیز ہے کثرت کے ساتھ استغفار کرنا۔ امام علیہ السلام کثرت کے ساتھ کہتے ہیں کہ یہ جو بقیہ دن ہے ماہ شعبان کے، ان میں کثرت کے ساتھ استغفار کریں۔ اور یقیناً ہم اگر استغفار، امام کا یہاں پہ استغفار کرنے سے مراد یہ ہے کہ ہم استغفار کر خدا کی بارگاہ میں بخشش طلب کریں، مغفرت کی خدا سے توقع رکھیں اور خدا ہمیں معاف کرے اور ہم ایک بہترین اور پاکیزہ روح لے کے ماہ مبارک رمضان میں داخل ہو، خدا کی مہمانی میں جائے اور خدا کے دسترخوان سے فیضیاب ہوں۔ اور تیسری چیز جو امام علیہ السلام نے بیان کی وہ ہے کہ کثرت کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت کریں۔ کہتے ہیں کہ اگر ماہ شعبان میں آپ کثرت کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت کریں گے تو ماہ رمضان میں بھی یہی آپ کی عادت بن جائے گی اور قرآن مجید کی تلاوت کریں گے۔ یہاں تک کہ بہت فضیلت بیان کی گئی ہے ماہ مبارک رمضان میں قرآن مجید کی تلاوت کی۔ اور ایک روایت کے مطابق بیان ہوا ہے کہ اپنے گھر والوں کو قرآن مجید کی تلاوت کی تاکید کریں اور گھر میں ایک وقت مختص کریں تلاوت قرآن کے ساتھ۔ کیونکہ اس کی علت بھی آگے بیان کی گئی ہے روایت میں کہ اگر آپ گھر میں قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں تو اس گھر میں رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں اور فرشتے اس گھر سے مانوس ہوتے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جو شعبان کے باقی ماندہ ایام ہیں ان میں بھی اور ماہ مبارک کے رمضان میں بھی کثرت کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت کریں۔ اس کے بعد جو اگلی چیز امام علیہ السلام نے بیان کی ہے کہ وہ اپنے گناہوں کی نسبت خدا تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کرے، توبہ کرے۔ یعنی انسان توبہ کرے تاکہ خدا اس کے گناہ بخش دے تو ایک پاکیزہ روح کے ساتھ ماہ مبارک رمضان میں داخل ہو سکے۔ اس کے بعد جو پانچویں چیز امام علیہ السلام بیان کرتے ہیں وہ ہے کہ اگر کسی کی امانتیں آپ کے پاس موجود ہیں تو وہ امانتیں ان تک پہنچا دے۔ اگلی چیز جو امام بیان فرماتے ہیں مومنین کے نسبت، چونکہ انسان ایک معاشرتی انسان ہے جس کو ایک معاشرے میں رہنا ہے، دیگر افراد کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، تو کبھی کسی کے ساتھ تلخ کلامی ہوتی ہے، کبھی کسی کے ساتھ کسی وجہ سے رنجش اور ناراضگی ہوتی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ اپنے دل سے اپنے مومن بھائی کے لیے جو کینہ اور بغض ہوتا ہے اس کو نکال دو۔ یعنی اگر انسان ماہ مبارک رمضان میں داخل ہونے سے پہلے اپنے دل سے اپنے مومن بھائی کا کینہ نکال دے۔ ایک روایت میں بیان کیا گیا ہے کہ اگر ایک مومن اپنے دوسرے مومن بھائی سے بغلگیر ہو، اس سے ملاقات کرے تو خدا تبارک و تعالیٰ اس پہ اپنی برکتیں اور رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ کتنا بڑا مقام ہے اپنے مومن بھائی کے ساتھ ملاقات کرنے۔ تو جی جائے ایک بندہ ایک اپنے مومن بھائی کی نسبت اپنے دل میں کینہ اور بغض رکھے۔ یہ چیزیں تھیں۔ اور اس کے علاوہ امام علیہ السلام فرماتے ہیں آٹھویں چیز جو ہے وہ اعلانیہ طور پہ اور مخفیانہ طور پہ فقط توکل کس پہ رکھنے، خدا تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ توکل رکھنے۔ اور آخری چیز جو بیان فرمائی ہے، آخری چیز امام فرماتے ہیں کہ جو شعبان کے بقیہ اوقات ہے، بقیہ جو دن ہیں، ان میں کثرت کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں دعا کیا کرو۔ اور ایک دعا بھی امام علیہ السلام بیان کرتے ہیں کہ اس دعا کو کثرت کے ساتھ اس باقی ماندہ شعبان کے ایام میں اس دعا کو کثرت کے ساتھ تلاوت کرو۔ وہ کون سی دعا ہے؟ وہ دعا امام فرماتے ہیں اللہم ان لم تکن غفرت لنا فیما مضی من شعبان فاغفر لنا فیما بقی منہ۔ خدایا اگر شعبان کے گزشتہ دنوں میں آپ نے مجھے نہیں بخشا، معاف نہیں کیا ہے، تو یہ جو بچے ہوئے کچھ دن ہیں ان دنوں میں مجھے بخش دے۔ اور ہمیں خدا تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توکل کے ساتھ امام رضا علیہ السلام کی اس روایت کے مطابق اپنے ان اعمال جن کا امام نے ذکر کیا ان پہ عمل پیرا ہوتے ہوئے، ان پہ عمل کرتے ہوئے ماہ مبارک رمضان کی طرف جا سکے اور ماہ رمضان کی برکتوں، فضیلتوں اور مغفرتوں سے استفادہ کر سکے۔ دعا گو ہیں خدا متعال ہمیں شعبان کے بقیہ ایام اور ماہ مبارک رمضان سے صحیح معنوں میں مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔
بہت شکریہ ہمارے ساتھ آغا محترم آغا منظور حسین حیدری صاحب موجود تھے، جنہوں نے بہت اچھے طریقے سے، بہت آسان انداز سے ہمیں ماہ رمضان کے استقبال کی جو فضائل ہیں، جو طریقے ہیں وہ بتائے۔ انشاءاللہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔